الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين، ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النور الأول في العدد العبد المؤيد الرسول المسدد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد أبو القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتدبين المنتخبين الذين هم محل معرفة الله وأدلة إلى الله وباب الله منه يؤتى مخصوصا مولانا ومقتدانا وهادينا حسن العسكري. اللهم صل على محمد وآل محمد. لعنة الله على أعدائهم وغاوص بحقوقهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وبلاويتهم وعطشهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في قرآنه الحميد والقرآنه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. This great occasion on which we have got together is not by chance that we come here. It is definitely arrangement of Allah subhanahu wa ta'ala. He picks and chooses people who are pure to come in this holy zikr. Because for namaz, there are some conditions that you have to have your body clean, you have to have your clothes clean, you have to do wuzu. But for this zikr, you have to have your shajra clean. You do not have your pure shajra, you can never ever do Ali Ali. You can never ever talk about Ahlul Bayt. You can never ever pair with their vilayat. So when we come here, we have to be there, not 100%, 110%. Salawat ala Muhammad wa Ali. Mubarak from my side and your side to Imam Zaman Ajallahu Ta'ala Hazrat Sharif. And this is the day when Allah Subhanahu Wa Ta'ala sent down His own Noor, who is the Wasi of Holy Prophet, who is Imam, who is Hadi, and who is Hasan Sani, and he's famous as Askari. And we are so fortunate to get together over here. If you just go out of this box, which is there in your mind, that is called box of thinking, and you think out of the box, you think about the whole universe, that the whole universe is talking about Imam Hasan Askari. Every particle on this earth is talking about Imam Hasan Askari alayhi salatu wasalam. Every malak, every angel is talking about Imam Hasan Askari alayhi salam. Every huri is doing zikr of Imam Hasan Askari alayhi salatu wasalam. Every nabi is doing zikr of Imam Hasan Askari alayhi salam. Allah himself is doing zikr of Imam Hasan Askari alayhi salam. And we, as a humble servant of Allah subhanahu wa ta'ala,
ta'ala. We have got this tawfiq to do zikr. How rare is this opportunity? Subhanallah, mashallah. Allah subhanahu wa ta'ala has made namaz obligatory on us. He has made hajj obligatory on us. He has made fast obligatory on us. He has made zakat obligatory on us. He has made homes obligatory on us. He has made amr bil ma'ruf and nahi an munkar obligatory on us. He has made the law of whole sharia, laws of sharia, a compulsory, wajib, but they are for us. It's not for Allah subhanahu wa ta'ala. But there are certain things which Allah Himself does and then He tells us to do. One of them is salawat. Allah says, keep fast. He doesn't fast. Allah says, go for the Hajj if you're capable. But He doesn't do Hajj. All the Hikam of Sharia are for us. But how great is this salawat that first Allah Himself sends the blessing saying in chapter 33, verse 56, Bismillahirrahmanirrahim. Every kid is knowing this verse. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. But just knowing the verse is not sufficient. It's important to know the importance of this verse. This verse is heavier than all other words of Quran. Because Allah subhanahu wa ta'ala, this salat, see, there are three salat. One salat is daily prayers that we pray. The other is salwat, this salwat. And the third salat is wilayat of Amirul Mu'mineen alayhi salam. Some other thing. The verse of Mawaddat which I recited and this verse of Salwat, just think about them. Allah subhanahu wa ta'ala, who is not compelled for anything. One small child from this country, 5 years, Sayyid, he went to one of the gatherings where one of the great Wahhabi scholars, I should not use the word great for him, they used to call him great. So, he said, okay, ask any question that you have. 5 years kid got up and said, can I ask you something? He said, kid, you will ask question, okay, Bismillah. He said, what is Allah doing now? He said, don't talk like that. It's wrong to talk like that. How can we say, as a servant of Allah, what is Allah doing? He said, you said ask any question, so I have this question. What is Allah doing this time? He said, anyways, this is kufr to think like that and shirk to say like that. He said, sorry, you don't know the answer, but I have the answer. He said, what? Do you know what is Allah doing this time? He said, yes. Allah subhanahu wa ta'ala is reciting salawat on Muhammad and Ali Muhammad. Because the seerah that he has used is of present continuous. Isn't it? He did not know that drama, but he was taught in his house. So remember, if you don't teach your kids the wilayat of Muhammad and Ali Muhammad, you don't train them, then they'll be lost. And if you train them, they'll be like this 5 years kid. Everybody started saying, Subhanallah, MashaAllah. And he said, what's your name? He said, my name is Sayyid Ali. He said, of course, a Sayyid only could say this. And definitely you are a Shia. So they know that even Shia kid knows more than their scholars. This is one thing which Allah does. The other thing, chapter 42, verse 23, Ayatul Mawadda. Everybody knows the verse. But we have to reflect about it. Allah subhanahu wa ta'ala says, O Prophet, say, I do not ask you of any reward for whatever I have done, but Mawadda of my kin, close ones, Qurba. Now, I don't want to get into the arguments of Qurba. Whosoever is Qurba, for example. But there is no dispute about at least Hazrat Fatima al-Zahra salawatullah alayha. There is no dispute about Imam Ali. There is no dispute about Imam Hassan. There is no dispute about Imam Hussain. There is no dispute about the 9 descendants of Imam Hussain. There are disputes about others.
So research will not be done about them. It will be done about others. You have to do research about others. But Allah subhanahu wa ta'ala saying, O Prophet, you conveyed namaz to them, you conveyed fast to them, you conveyed hajj to them, you conveyed the laws of human rights to them, you conveyed so many things to them. From animals they became human, insan. From insan they became Musalman, and from Musalman they became Salman. They have reached to this level, one Salman at least is there, and there are others to follow him. But for this, don't ask anything except mawadda. What does it mean? It means if you put the whole Sharia and all the amal in one scale and you put mawaddat in other scale, mawaddat will be very, very heavy. Not only amal of one person, if you put the amal of the whole universe in one side of the scale and on the other side of the scale, you put mawaddat of Ahlul Bayt, it will be heavier. Why? Because it is not only we who do mawaddat. It is not only we who do mawaddat. There is one wadood also who is doing mawaddat. And who is that wadood? Allah subhanahu wa ta'ala himself. He is also doing mawaddat. So of course mawaddat will be heavier than all other deeds put together. Oh, how you have come to this conclusion, you know, you, Shia Khatib, you always do like that. No, it's not like that. There is a direct hadith of Holy Prophet sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam in which he said, غَرْبَةُ عَلِيِّ يَوْمَ الْخَنْدَقِ أَفْضَلُ مِنْ عِبَادَةِ السَّقَلَيْنِ. Take this verse and see this hadith, put this together. If Hazrat Ali alayhi salatu wa salam strikes once, and that becomes heavier than deeds of all the people in the whole universe praying from the beginning till the end of the universe, then how about mawaddat? How great it would be? Nobody knows. But unfortunately, people do not know what mawaddat is. Why? Because they are confused. They are lost. Quran is there, but they don't understand. Ahadith are there, but they don't realize what is written in that. Even if they go, maybe with some sincerity in the beginning, to learn about Islam. But what happens? They are misguided. That is why Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, Inni tarikun fi kum as-saqalain. Recite one loud salwar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Inni tarikun fi kum as-saqalain kitab Allah wa itrak ki halwa bi ma intamassakum bi ma lan taghillu ba'di abada. All these things are known to you. But what is important is to ponder, to reflect, to take out the conclusions from that. That these are the two things that if you catch hold of them, you will never be misled. Never ever be misled. It means if you leave any one of them, you will be misled. And who you? It was said in front of the companions. Who was the teacher? Holy Prophet himself. What was the name of the Hawza? What was the name of the Hawza? The city of knowledge. Madinatul Ilm is teaching directly. Still he is saying that there are hypocrites here. He is saying that I am leaving behind you these two precious things. If you leave any one of them, you will be destroyed. So then don't see it's me or anybody. Anyone who leaves Ahlul Bayt in anything, he'll be lost. Anyone who leaves Quran in anything, he'll be misguided. That is the law. That's the divine law. Nobody can change the law. We are supposed to only convey. Not make anything or change anything. These were Yahudi scholars, Jew scholars, Christian scholars who used to change. That's why they have even changed the Torah and the Injil. But here, no. But the problem with the Muslims is they haven't understood Holy Prophet sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam himself. People think there is dispute about Imam Ali, as I said, it is not. People think there is dispute about Hazrat Fatimatu Zahra, but it is not. People think the dispute is about Imam Hassan, no, it's not. People think there is dispute about Imam Hussain, no, it's not. There is actually dispute about Holy Prophet himself.
Wah, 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 wah. If Muslims would understand what Holy Prophet is, then they would never have a dispute about Imam Ali. And they would never ever leave Quran in anything. And if they would have understood Holy Prophet, today Muslims would have been famous for their truth and trustworthiness, not for their terrorism. But they haven't understood Holy Prophet. What does Quran say about Holy Prophet? You know what people have done in the past and even in the present they are doing. That well, Muhammad ibn Abdullah was like us. Nauzubillah. In 40 years, he got the first revelation and he did not read. Nauzubillah. The father of the Holy Prophet, he was not Mu'min. The mother was not Mu'min. Nauzubillah. What was the name of the father? Abdullah. Okay. Servant of Allah. Abdullah, beyond a believer. Anyway, if you say like that, immediately, people of other religion will say, well, your prophet became prophet when he was 40 and he didn't know how to read and write. Our prophet Jesus is better than your prophet. Because he said in the cradle that Inni Abdullah, chapter 19, verse 30. Inni Abdullah, Bismillahirrahmanirrahim, Inni Abdullah, I am the servant of Allah. So my Abdullah, Jesus, is better than the father of the prophet Abdullah. Because he is a believer. Atani al-kitab, he has given me the book, waj'alni nabiyya, and he has made me a prophet. It means the day he was born, he was a prophet. And your prophet became prophet after 40 years. So who's better? Isn't it? They will obviously say that. And then the Jew will turn around and say to you that you are saying your prophet did not know to read. And our prophet in your Quran is called Kalimullah. He used to speak to Allah subhanahu wa ta'ala. Your prophet will not speak. Therefore, it's important to understand what Prophet sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam is. If there is any Muslim or Sunni brother, he should first do research about Holy Prophet himself from Quran and the right Ahadith and come to Ahlul Bayt. But even from Quran, truth will be clear. What people think about Prophet Muhammad is, oh, he is just a person, the son of Abdullah, born in Medina. No, it's not like that. Quran says something else. In chapter 65, verse 10 and 11, very strange, maybe it's a gift for my use. Allah subhanahu wa ta'ala says, Bismillahir Rahmanir Rahim. قَدْ أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكُمْ ذِكْرَ رَسُولًا يَتْلُو عَلَيْكُمْ آيَاتِ اللَّهِ. Indeed, Allah has sent down towards you a reminder, a messenger who recites the verses of Allah subhanahu wa ta'ala for you. It means as per Quran, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam is not born like a normal human being. He is a zikr which is sent down by Allah. He is a zikr which is sent down by Allah subhanahu wa ta'ala. If he is sent down, it means he was already existing somewhere. And where was he existing? Allah subhanahu wa ta'ala said, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. I have not sent you but as a mercy for the whole universe. It means he has come as a mercy for all universe. He should be out of the universe and universe must have been created for him. If you put Quran and Hadith together, you will understand what Prophet Muhammad is. He is not like us. He is like of Allah subhanahu wa ta'ala. There is a full chapter, Surah Al-Nur, 24th chapter. Still Muslim scholars and explainers of Quran are not able to understand what does this chapter mean. But I am not getting into that. Just understand that this is Nur of Allah subhanahu wa ta'ala. And Nur is descended. Even from Sikr itself, you can understand. But let me recite few more verses of Quran. That first you understand what Quran is. Then you will know what Muhammad is. Allah subhanahu wa ta'ala says Muhammad is zikr. The Rasul is zikr. And Allah says that Quran is also zikr. Now this Quran has come to whom? People who memorize Quran, they think, okay, now even I know the Quran. You have memorized the Quran.
Quran has not been sent down and revealed on your heart. It's different. Memorizing of Quran is different. And revelation of Quran is different. Allah subhanahu wa ta'ala says in Quran, in Surah Al-Shura, chapter 26, verse 192, 193 and 194. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innahu latanzeelu rabbil alameen. Indeed, this is sent down by the Lord of the universes. It has been sent down by the Lord of the universes. Latanzeelu. Indeed, it's a tanzeel descending. And where has been descended? Nazala bihir ruhul aminu ala qalbika. The trustworthy soul, the trustworthy spirit has come with it, with Quran on your heart. It's not that he's just hearing it, that he will come and recite verse. No, it has been revealed to his heart. Where the heart is, where the mind is, tell me. In the modern world, do you know your heart? Do you know your mind? Where does it exist? You can say, okay, this is the brain, but where is the wisdom in the brain? Where is the aql in the brain? This heart is pumping blood. Is it that heart? Can that contain Quran? And if Jibreel has come with the Quran to the heart of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, it means the existence of Holy Prophet, the whole wujud of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam is much greater than Quran. Because his heart itself contains Quran. What about his eyes? What about his ear? What about his tongue? What about his hand? What about his chest? What about his whole body? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salawat ala Muhammad wa alihi. And if you want to understand Quran, understand Prophet, understand Quran first. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, chapter 2, everybody knows this verse. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alif lam mim, dhalikal kitabul la-rayba fih. Alif lam mim, what is the meaning? If you know the whole of Islam, tell me the meaning of alif lam mim. There is someone in the ghaiba to tell us what alif lam mim is. Nobody can claim that he knows all who full muqaddiyat. No, no one. Alif lam mim, dhalikal kitabul la-rayba fih. I am not going into argument of this book or that book. MashaAllah, all Alibaba are here. They know what is the meaning of Zalik al-Kitab. And who said, Anna Zalik al-Kitab? When Jia Khatib says, okay, raise your hand and say Nara Hadri, people object, oh, why to raise hand? Okay, it's a sunnah of Holy Prophet. In Ghadir, did Prophet raise his hand or not? See, there are two versions. Some people say that he got the hand of Imam Ali and said, Man kunta maula fahad Ali Imam. And there is another tradition which says that Holy Prophet held Imam Ali in both of his hands and he showed to everybody, Man kundu maulahu fahadha aliyul maula. Both ways, you have to raise your hand for the nara of Imam Ali. Why? Because even in the modern days, people say that there is something called body language. If you are happy about something, you will automatically start screaming and shouting and raising your hands. If you want your kids not to go in different playgrounds and raise their voice and hands, and train them to raise hands and say, chant, shout the nara of Imam Ali alayhi salatu wassalam. And as we say, if you keep your hand like this, it will never be like this. You will never ever be a beggar. Jinnah Haidari! Haidari! All those who love Imam Hasan Askari alayhi salatu wassalam, and if you want that your hand should always be like this and never like this, then raise hand for Imam Ali. I am quoting one hadith from Tafsir of Imam Hasan Askari. Inshallah, I will explain the details in Urdu. But in that hadith it is said, Imam said that anybody who humbles himself
for Imam Ali. A little bit, Allah subhanahu wa ta'ala will immediately grant him a great city in paradise. And if you want to travel into that city, it will take 100,000 years for you just to travel into that city. So if you want to be really humble in front of the vilayat of Imam Ali, raise your hand and say, Nara Haidari! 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 Kaafi baat guzar gaya hai. Urdu sunne wale bechain. Bismillah, Bismillah. Lehaza, Urdu mein bhi guftugu zaruri hai. Maula aapko salamat rakhe. Khudawand-e Alam ne آیت نازل کی سورہ بقرہ کی کہ یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے. قرآن بھی لا ریب ہے, محمد بھی لا ریب ہے. نہ قرآن میں کوئی شک ہے اور نہ محمد میں کوئی شک ہے اور نہ آل محمد میں کوئی شک ہے. اور جو شک کرے اس کے شجرے میں شک ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے سورہ النساء چیپٹر 4 ورس 166 واٹ ڈز ہی سے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس سے لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک وانزلہ بعلم. اللہ سبحانہ وتعالیٰ گواہ ہے اس بات کا جو اس نے آپ پر نازل کیا, اور اس نے آپ پر جو نازل کیا وہ علم سے نازل کیا. اس کا مطلب قرآن علم ہے. اب کتنے بڑے جاہل ہیں وہ جو کہتے ہیں کہ جس پر قرآن کا علم نازل ہوا اس کے پاس علم نہیں. سورہ نساء چوتھا سورہ آیت نمبر 174. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الناس, خالی شیعوں سے خطاب نہیں, مسلمانوں سے خطاب نہیں, سارے انسانوں سے خطاب ہے. یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم. اے انسانوں, تمہاری طرف اللہ کی طرف سے برہان آیا, یعنی محکم دلیل, ایسا ثبوت, ایسا پروف کہ جسے رد نہ کیا جا سکے. وانزلنا الیکم نورا مبینا, اور ہم نے تم پر نور مبین کو نازل کیا ہے. تمہاری طرف ہم نے نور مبین کو نازل کیا ہے. قرآن نور مبین ہے, قرآن برہان ہے. اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سورہ اعراف قرآن کا ساتواں سورہ, اس کی آیت نمبر 203 میں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ھذا بصائر من ربکم, یہ اللہ کی طرف سے بصائر ہیں. بصارت نہیں, بصائر. بصارت اور بصیرت جس میں جمع ہو جائے, یہ وہ قرآن ہے. فکر اس میں ہے, ذکر اس میں ہے, تعقل اس میں ہے, تدبر اس میں ہے, تفکر اس میں ہے, نور اس میں ہے. یہ بصائر ہے قرآن. اللہ اکبر. ھذا بصائر من ربکم وہدا ورحمۃ لقوم یؤمنون, اور یہ ہدایت بھی ہے اور رحمت بھی ہے مگر سب کے لیے نہیں. لقوم یؤمنون, ان کے لیے جو ایمان لائے. یعنی قرآن اللہ کی طرف سے بصیرت دینے والا ہے, ویژن دینے والا ہے, نور دینے والا ہے, فکر دینے والا ہے, ہدایت دینے والا ہے, رحمت بھی ہے مگر سب کے لیے نہیں, مومنوں کے لیے. اے اللہ, یہ مومن کون ہے؟ کہا جو کل ایمان پر ایمان لائے وہ مومن ہے. حیدر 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 نعرہ حیدری علیہ محمد و آل محمد صلی اللہ. بات ارشاد فرماتا ہے, میں نے کہاں سے بات شروع کی تھی, اور رسول ذکر ہے. یہ آیت میں نے ناصبی کو دکھائی, چترا گیا. ناصبی جو رسول کو اپنے جیسا مانتا ہے, بلکہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ خود کو ان سے بہتر مانتا ہے, کیونکہ یہ تو پیدا ہی مسلمان ہوا اور وہ 40 سال کے بعد. نعوذ باللہ. میں نے کہا یہ بتاؤ, ذکر ہے, رسول ہے جو نازل ہوا, وہ آیت کی تلاوت کرتا ہے, یہ کون ہے؟
آج تک جواب نہیں لا پائے لا بھی نہیں سکے گا. تو محمد کیا ہے؟ ذکر. رسول کیا ہے؟ ذکر. اور اللہ قرآن میں اعلان کر رہا ہے سورہ ہجر قرآن کا 15 سورہ اس کی آیت نمبر 9 بسم اللہ الرحمن الرحیم انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون بے شک ہم نے ذکر کو نازل کیا اور ہم اس کی حفاظت کریں گے. اب اگر قرآن بھی ذکر ہے اور محمد بھی ذکر ہے, قرآن بھی ذکر ہے محمد بھی ذکر ہے, تو جیسے قرآن کی حفاظت اللہ کرے گا ویسے محمد کی حفاظت بھی اللہ کرے گا. اب اگر محمد کی حفاظت کے لیے کوئی بستر پر سو کے اللہ کی مرضی لے لے تو جب کام ہی اللہ کا کر رہا تھا تو اللہ کی مرضی کیوں نہ لے گا؟ کیونکہ حفاظت محمد کی کون کرے گا؟ ذکر کی حفاظت اللہ کرے گا. ذکر ہم نے نازل کیا, قرآن کی ساری آیتوں کو ملائیے تو قرآن بھی ذکر ہے اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی اللہ کی, رسول بھی ذکر ہے اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی اللہ کی. تو اے اللہ اب سمجھ میں آیا کہ جب احد میں صحابی کی تلوار ٹوٹی تو رسول نے درخت کی شاخ توڑ کے دے دیا کہ اس سے لڑو تلوار کا اثر ملے گا, مگر جب علی کی تلوار ٹوٹی تو کہا محمد نہیں یہ تمہاری حفاظت کے لیے لڑ رہا ہے, تلوار بھیجنا میری ذمہ داری ہے. مگر اللہ نے بھی ایک مصرع کہا ہے لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. دنیا میں سوائے محمد اور آل محمد کا ذکر کرنے والے شعرا کے کسی شاعر کی وہ عزت نہیں ہے جو اللہ نے محمد اور آل محمد کا ذکر کرنے والے شاعر کی ہے. بعض لوگ ایک ملک سے, میں آپ کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں بسم اللہ, مگر جب سفر کر لیتے ہیں دولت آ جاتی ہے زندگی میں ظاہری مسائل مل جاتے ہیں تو اب ہاتھ نہیں اٹھتا زبان نہیں کھلتی بولتے نہیں. یہ تو سوچیں ذکر کس کا سن رہا ہے؟ ایک آدمی بھی بیٹھاؤ تو اس پر فرض ہے. ارے تمہاری اوقات کیا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ میرا محمد اور میرے آل محمد یہ کیا ہے؟ یہ ذکر ہے. میرا محمد اور میرے آل محمد یہ کیا ہے؟ یہ ہدایت ہے, یہ رحمت ہے, یہ مجسم نور ہے, یہ میری حجت ہے, یہ میرے نمائندے ہیں, اور یہ وہ ہیں جن کا طواف آیت تطہیر کرتی ہے. اور تم کیا ہو انسان؟ انا خلقناکم من نطفتن امشاجن, ہم نے تمہیں ملے جلے ہوئے نجس نطفے سے پیدا کیا. تو پاک وہ ہے جو ان کے ذکر میں بولے زبان پر بھی. اب ہے نا ابھی سنیے آپ نے, ہر شے اللہ کی تسبیح کرتی ہے نا. اور اللہ نے کیا کہا؟ ورفعنا لك ذکرک, اے میرے حبیب میں نے آپ کے ذکر کو بھی بلند کیا. اللہ نے کیا کہا؟ واذکرونی اذکرکم, تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا. بتاؤ کسی نے خنجر تلے ذکر کیا؟ کسی نے نیزے پہ ذکر کیا؟ تو اس کا مطلب اللہ محمد کے ذکر کو بھی بلند کر رہا ہے, اللہ آل محمد کے ذکر کا بھی وعدہ پورا کر رہا ہے. تو اب جو آل محمد کے ذکر میں آئے اس کی زبان پر یہ واجب نہیں اوجب ہے کہ بولے. کیوں؟ ذکر اللہ برپا کروا رہا ہے. ہم اور آپ تو آج سبیاں ہیں, کل کوئی اور تھا پرسوں کوئی اور تھا, کل کوئی اور ہوگا پرسوں کوئی اور ہوگا. اس فرش کو نعمت جانی اپنے لیے خدا کی قسم. اور جب ہم بولنے والے ہوتے ہیں آل محمد کے عشق میں تب پڑھنے میں لطف آتا. ایک سوال بھیجیے محمد آل محمد. یہ واحد قوم ہے جو اپنے امام, اپنے
الہی رہبر پر اتنا فخر کرتی ہے کہ جب بھی نعرہ لگاتی ہے تو فخر سے لگاتی ہے. نعرے تو بہت ایجاد کیے گئے مگر وقت انہیں مار دیتا ہے. مگر ان کا نعرہ کیوں نہیں مر سکتا؟ کیونکہ یہ خود امام وقت ہے. اللہ اکبر. وقت جن کے پیچھے چلتا ہے وہ یہ ہے. خدا کی قسم اللہ کہہ رہا ہے ذکر کی حفاظت ہم کریں گے. تو اب اللہ نے ذکر کی حفاظت کی صرف پہلے محمد کی نہیں, آخری محمد جو غیبت میں ہے وہ بھی ذکر ہے, اس کی حفاظت بھی اللہ کر رہا ہے. نہیں ہم عبادت کرنی ہے شیعہ کی نا, وہ خود شیعہ کے محافظ ہے. یہ اللہ کا دین ہے, آپ کو نہ بنانا ہے اور نہ بچانا ہے. بنانے والا اللہ ہے, لانے والے محمد ہیں, بچانے والے آل محمد. ہمیں صرف سیکھنا ہے اس دین کو اور اس دین کی ہر چیز کو بالکل ایسے پکڑ رکھنا ہے کہ ان کی اطاعت میں سرموں کو تاہی نہ ہو. یہ نہیں کہ مولا یہ والی چیز اچھی لگتی ہے کریں گے, وہ نہیں اچھی لگتی وہ نہیں کریں گے. بھائی کسی کو روزہ رکھنے میں بڑا مزہ آتا ہے, کسی کو نماز پڑھنے میں بڑا مزہ آتا ہے, کسی کو تسبیح ہزار بار پڑھنے میں بڑا مزہ آتا ہے. نہیں لیکن ہم ایسا نہیں کرتے, ہمیں جو عبادت زیادہ مشکل بھی لگے اسے پہلے کریں. کیونکہ مولا کہتے ہیں جو سہمت جس عبادت میں ہو اس کا اجر اور ثواب زیادہ ہے. ہم غلام ہیں, آقا نے کہہ دیا نماز پڑھو پڑھنی ہے, روزہ رکھو رکھنا ہے, حج کرو کرنا ہے, جیسے کہا ویسے کرنا ہے. بس یہ دیکھیے کہ بلند سے بلند معیار اپنے عقیدے کا کرتے رہیے. یہ کب ہوگا بلند معیار؟ جب ان کی معرفت ہو. معرفت نہیں ہوگی تو ویسے ہی بالکل جیسے دوسرے کر رہے ہیں ہماری عبادتیں بھی ویسی ہوں گی, ہماری تسبیحیں بھی ویسی ہوں گی, ہمارے معاملات بھی ویسے ہوں گے. خدا کی قسم اسی معرفت کے لیے اللہ نے گیارہویں امام کو نازل کیا. گیارہویں امام کا بشری پیکر میں ظاہر ہونا یہ ہمارے لیے اللہ کا کرم ہے, کیونکہ یہ اللہ کے نور ہے. قرآن اعلان کر رہا ہے کہ اے انسان تجھے ہم نے گندے پانی سے پیدا کیا, مائے مہین. انسان کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے ان الانسان ربک لکنود, انسان ناشکرا ہے اپنے خدا کا. اللہ اسے کبھی ظلوماً جہولا کہہ رہا ہے, ظالم بھی ہے جاہل بھی ہے. اللہ اکبر. یہ جب پیدا ہوتے ہیں تو عالم پیدا ہوتے ہیں, جب آتے ہیں تو عادل آتے ہیں. اللہ اکبر. انہیں سمجھیں, انہیں سمجھیں. اللہ اکبر. اپنے جیسا کبھی قیاس نہ کریں انہیں. اگر یہ ہمارے جیسے ہوتے تو پھر ہماری طرح بھی نعوذ باللہ ان کے لیے بھی دوسرے معاملات ہوتے. میری گزارش ہے کم سے کم میرے جو چھوٹے بھائی ہیں اور میرے نوجوان ہیں, بزرگ تو ماشاءاللہ پڑھتے ہی ہیں کتابیں, کتاب الحجہ ضرور پڑھیے, اصول کافی ایک ایک باب غور سے پڑھیے. اب تو انگریزی میں بھی ترجمہ ہو چکا ہے, اردو میں بھی کچھ تھوڑا بہت. اتنے سخت دور میں شیخ یعقوب قلینی کے درجات کو اللہ عالی فرمائے کہ جنہوں نے اتنی حدیثیں, حجت خدا ہے کیا, اس کو سمجھنا ضروری ہے, ورنہ حدیث کا جملہ سمجھ میں آئے گا نا عالم. ضروری ہے کہ اس کو سمجھیں. اللہ ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم نے ذکر کو نازل کیا, محمد بھی ذکر, آل محمد بھی ذکر, قرآن بھی ذکر, اور انسان کیا ہے, ہر عطا الانسان حیل من الدہر لم یکن شیئا مذکورا, کہ انسان تو قابل ذکر ہی نہیں ہے. اللہ اکبر. یہ ذکر ہے اور انسان قابل ذکر نہیں ہے. اب اگر قابل ذکر بننا ہے تو ان کا ذکر کرو جو خود ذکر ہے. جو آل محمد کی ولا کا نشہ جن پر چھایا رہتا ہے خاص طور سے جنگ کے لوگ, اللہ اعلان کر رہا ہے اسی سورہ ہجر میں بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ. اے میرے حبیب ہم نے آپ کو سات آیتیں دو مرتبہ,
دو مرتبہ سات آیتیں اللہ نے عنایت فرمائی، سبع مثانی اللہ اکبر. اس کے بعد خدا بند عالم سورہ نحل میں ارشاد فرماتا ہے، قرآن کا 16 سورہ، اس میں اللہ یہ کہہ رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ونزل علیک الکتاب تبیانا لکل شیء. سارے عالم اسلام کو پوچھئے جھنجھوڑ جھنجھوڑ کر کہ یہ آیت کیا کہہ رہی ہے. اللہ کہہ رہا ہے ونزل کتاب علیک تبیانا لکل شیء، ہم نے اے میرے حبیب تم پر کتاب کو نازل کیا جو ہر شے کو کھلے طور پر، واضح طور پر، کلیئرلی ایکسپلینیشن کے ساتھ بیان کرتی ہے. ہر شے کو تبیانا لکل شیء. اب انسان سے یہ کہو کہ ذرا پہلے بتائے کہ شے کیا ہے اور شے کتنی ہے، جس کو آج تک یہ نہیں معلوم کہ کائنات میں شے کتنی ہے وہ یہ کیا بتائے گا کہ وہ امام کیا ہے جس کے لیے اللہ اعلان کر رہا ہے سورہ یاسین کی 12 آیت میں، جو آپ سب کو یاد ہے، کل شہید آسینا ہو فی امام مبین. ہر شاید وہاں کی امام مبین میں تو شہید کو کون بیان کرے گا جب کوفا کے ممبر سے کہے گا سلونی سلونی اب لان تب کے دونی. پوچھ لو پوچھ لو اس سے پہلے کہ تم مجھے کھودو. علی سے کوئی نقصان علی کا نہیں ہوگا، تم کھودو گے فقدان نعمت ہو جائے گا. اور نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت مولا کی ولایت ہے. یاد رکھیے اللہ کو یہ کوئی ووٹ تھوڑی ہے کہ اللہ آپ سے مانگ رہا ہے کہ اے انسانوں علی کو ووٹ دو، لوگوں نے کہا ہم نہیں دیتے. اے مسلمانوں علی کو ووٹ دو، لوگوں نے کہا ہم نہیں دیتے. یا شیعوں کو کہا علی کو ووٹ دو تو ہم نے کہا کہ ہاں ہم دیتے ہیں، تجھ پر احسان کر رہے ہیں نا. اللہ نے عالم زر میں آدم کی اولاد کی پشت سے نکال کر چیپٹر 7 ورس 172 یہ کہا کہ ہم نے تم سے اس روز ہی کہا تھا الستو بربکم. پانچویں امام ارشاد فرماتے ہیں خالی یہ نہیں کہا تھا الستو بربکم بلکہ یہ بھی کہا تھا علیسا بمحمد نبیکم. کیا محمد نبی نہیں ہے تمہارے؟ سب نے کہا ہاں. پھر کہا علیسا بعلی ولیکم، کیا علی تمہارے ولی نہیں ہے؟ اللہ اکبر. کہا کہ کیا علی تمہارا ولی نہیں ہے؟ علیہ سب علی ولیکم. کچھ نے منہ ادھر پھیر لیا، کچھ نے ادھر، کیسے نہیں پتا، لیکن اللہ نے اس کے اعلان کر دیا. لو اجتمع الخلائق على حب علی لما خلق اللہ النار، کہ اگر ساری مخلوق علی کی ولایت پر جمع ہو جاتی تو ہم جہنم بناتے ہی نہیں. اگر جہنم نہیں بناتے تو عذاب کہاں ہوتا؟ دنیا میں سب سے بڑے ملعون وہ ہیں جنہوں نے عالم زر میں علی کی ولایت کا انکار کر کے جہنم بنوایا. موجود ہے حدیث کی سند، آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں. دوسرے لفظوں میں بھی ہے لب استعمال نہ سو اللہ بلا لما خلق اللہ النار لما خلق تو النار. اللہ نے اعلان کر دیا ہے بھائی جو کالونی جس نے بنوائی ہے وہ جائے گا اس میں. جو من کے بلائے تھے علی کل تھا وہ بھی جہنم میں، جو آج ہے وہ بھی جہنم میں، جو کل ہوگا وہ بھی جہنم میں. اللہ نے جگہ ہی دو بنائی ہے، ایک جنت ایک جہنم، ایک جنت ایک جہنم. تیسری جگہ بتائی ہو تو ایڈریس ضرور بتائیے گا. مجھے تو نہ قرآن میں ملا نہ اہل بیت کی تعلیمات میں ملا. اب مجھے پتا چل گیا کہ جنت علی کی ولایت کے ماننے والوں کے لیے، جہنم انکار کرنے والوں کے لیے. قرآن ہم تیرے ہیں یا علی، ہم تیرے ہیں جہنم کے لیے دوسرے لانتی بتیرے ہیں.
كل قرآن كل إيمان حتى إيمان نرى خدمت میں کرنا چاہتا ہوں لیکن وقت نہیں ہے، ضروری ہے کہ میں اس ذکر کی طرف آ جاؤں جس کے لیے یہ جشن برپا کیا گیا، مگر یہ کبھی ضروری کہ خدا کی قسم اللہ اعلان کر رہا ہے سورہ بنی اسرائیل میں 17 سورہ اللہ ارشاد فرما رہا ہے ذالک مما اوحى ربك اوحى الیک ربك من الحکمت، یہ جو کتاب ہے نا یہ حکمت میں سے اللہ نے تم پر نازل کی، اللہ اکبر، قرآن حکمت میں سے ہے، ذرا سمجھو تو محمد کیا ہے، تب سمجھ میں آئے گا آل محمد کیا ہے، قرآن حکمت میں سے ہے اور محمد کیا ہے، سرکار نے کہا انا دار الحکمہ میں حکمت کا پورا گھر ہوں، اللہ اکبر، قرآن حکمت میں سے ہے، محمد خود مجسم حکمت کا گھر ہے، اللہ اکبر، کیا ہے عظمت، اور پھر آپ جو مسکرا رہے ہیں تو آپ کو کیا ملے گا، کچھ تو اعلان ہونا چاہیے نا اللہ کا قرآن میں، تو اسی سورہ بنی اسرائیل میں خوش ہو جائیے، اللہ اعلان کر رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا، کہ ہم نے قرآن میں مومنوں کے لیے شفا بھی رکھی ہے، رحمت بھی رکھی ہے، اور جو ظالم ہیں وہ کتنا ہی قرآن پڑھے خالی نقصان ہوگا، ابھی جملہ سن لیجئے، اللہ نے یہ نہیں کہا کون سا قرآن، ایک خاموش قرآن ہے ایک بولتا ہوا قرآن ہے، جب خاموش قرآن میں شفا ہے تو بولتے قرآن میں کتنی شفا ہوگی، شرط یہ ہے کہ جو بولتے قرآن کے لیے بولے گا اسے شفا ملے گا، قرآن شفا میں سے ہے، سرکار فرماتے ہیں انا ذکرنا شفا من شفا نہیں اصول کافی، ہمارا ذکر شفا ہے من کل دائن ہر مرض سے شفا ہے، اہل بیت کا ذکر، امام حسن عسکری کا ذکر، مولا علی کا ذکر، ہر ایک کے لیے شفا ہے، بس ایک مرض کی شفا نہیں ہے، کون سا مرض، نفاق کا مرض، کون سا مرض، ڈی این اے پرابلم، اس کا کوئی علاج نہیں، کیونکہ اللہ نے کہا میں اس کا علاج نہیں رکھتا، ڈی این اے چیک کر کر کے بھیجوں گا جنت اور جہنم، اور ڈی این اے چیک کون کرے گا، پولیس رات پر کھڑا ہو کے جو ڈی این اے ڈاکٹر ہے وہ علی خود کرے گا، علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق، سب مانتے ہیں، کیونکہ اگر آپ علی حق نہ مانتے تو کبھی علی علی نہ کرتے، کبھی ذکر علی کو سن کر آپ کا چہرہ گلاب کی طرح نہ کھلتا، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، زید جابر غیروں نے حدیث کوٹ کی ہے کہ ہم علی کا ذکر کر کے مدینہ میں بھی منافق کو پہچان لیتے تھے، ہم ڈی این اے ٹیسٹ کر لیتے تھے، اللہ اکبر، بڑا مضمون آ گیا مگر چھوڑتا ہوا آگے بڑھتا ہوں، کہ شفا ہے اہل بیت کا ذکر، اور قرآن میں رحمت بھی اللہ نے نازل کی ہے، اللہ اکبر، یہ رحمت میں سے ہے، مگر محمد مجسم رحمت ہے سارے عالم میں، اللہ اکبر، پھر اللہ ارشاد فرما رہا ہے قرآن مجید میں، ساری آیتیں چھوڑ کے ایک عجیب و غریب آیت سورہ سات کی چیپٹر 38، اللہ ارشاد فرما رہا ہے اللہ اکبر، کتاب انزلناہ الیک مبارک، اے میرے حبیب جو کتاب آپ پر نازل کی وہ مبارک ہے، مبارک مبارک ہم کہہ دیتے ہیں مبارک ایک دوسرے کو، مگر مبارک ہے کیا، بلیسنگز ہے کیا، بلیسڈ ہے کون،
اللہ اکبر. قرآن سے پوچھے بلیس کون ہے؟ اسی سورہ کاف میں اللہ ارشاد فرما رہا ہے چیپٹر 50 ورس 9 اللہ کہہ رہا ہے ونزلنا من السماء ماء مبارکا ہم نے آسمان سے مبارک پانی نازل کیا. کتنا پاک ہوتا ہے جب نازل ہوتا ہے. اگر آپ بارش میں غسل فرما لیں تو طبیعت کیسی شاد ہو جاتی ہے. جب یہ بارش بنجر زمینوں پہ گرتی ہے تو ایک مرتبہ زمینوں سے گزرتے ہوئے کھیتوں میں پہنچتی ہے تو وہاں سرفیز زمینیں اسے قبول کرتی ہیں اور وہاں ہری بھری فصلیں ملتی ہیں جو کھا کے ہم اور آپ جوان ہوتے ہیں. اور کچھ ایسے بھی ہیں جو جوان ہوتے ہیں اس پانی سے جو مبارک ہے اور پھر غیر مبارک باتیں کرنے لگتے ہیں. ہے نا؟ ابھی اور وضاحت ہوگی. پھر اللہ نے قرآن میں اعلان کیا مبارک کیا ہے. اللہ نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم چیپٹر 3 ورس 96 سورہ آل عمران آیت نمبر 96 بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارک وہدى للعالمین. اللہ کہہ رہا ہے کہ پہلا گھر جو بنایا گیا جو پکا میں ہے, مکہ میں نہیں پکا میں, بکا کرنے کی جگہ. یہ بھی قیامت کی بات ہے کہ آج مکہ میں ان کا قبضہ ہے جو بکا کے خلاف ہے. اللہ اکبر. پکا میں اور یہ گھر کیا ہے؟ مبارک ہے اور ہدایت ہے سارے عالمین کے لیے. ارے ذرا یہ سوچو جب اللہ کا گھر پتھر کا بنا ہوا گھر مبارک بھی ہے اور ہدایت بھی ہے تو جب کعبہ مبارک بھی ہے ہدایت بھی ہے تو مولود کعبہ کیا ہوگا؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. نہیں سمجھ میں آیا تو وہ آیت پھر دوہرا دوں جو حضرت عیسیٰ کے بارے میں پڑھی تھی. اللہ کہہ رہا ہے کہ حضرت عیسیٰ نے کہا انی عبداللہ آتانی الکتاب واجعلنی نبیا واجعلنی مبارکا. اللہ نے مجھے مبارک بنایا. عیسیٰ مبارک ہیں؟ کسی کو شک ہے؟ نہیں شک ہے. کتنے مبارک ہیں؟ جب عیسیٰ کے دنیا میں آنے کا وقت ہوا مریم سے کہا جاؤ بیت المقدس سے, جسے اللہ نے اپنے گھر سے نکالا جب وہ مبارک ہے تو جس کی والدہ کو اللہ نے کعبے میں دعوت دے کر بلایا اور اس کے لیے نیا دروازہ بنایا. ذرا سوچو والی کتنا مبارک ہوگا. بھی پڑھ سکتا ہوں. آیتیں اس لیے پڑھ رہا ہوں چونکہ بدعقیدگی کی ہوائیں چل رہی ہیں پوری دنیا میں, چل رہی ہیں یو کے میں بھی چل رہی ہیں. آپ کے شہر کا مجھے نہیں پتا, حالانکہ میں اس شہر میں 2001 سے آ رہا ہوں, لیکن مجھے نہیں پتا. آپ کے چہرے دیکھ کے تو لگتا ہے کہ عقیدہ سب کا ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. غذائیں آپ کو خوب روحانیات سے ملتی رہتی ہیں. مولا آپ تمام حضرات کو سلامت رکھے خدا کی قسم. مبارک ہے وہ ذات. اب بس میں نے سمیٹ دیا اپنی گفتگو کو یہ کہنے کے لیے کہ یہ ساری آیتیں تشنہ مطالب ہے. کچھ نہیں پتا کسی کو. خدا کی قسم جو سب سے بڑا خسارہ ہوا آل محمد کو چھوڑنے کا اور ان پر ظلم کرنے کا وہ یہ ہوا کہ آج مسلمان کے پاس گونگا قرآن ہے. قرآن سے معذرت کے ساتھ, اے اللہ کی کتاب, اے اللہ کی حجت, اے اللہ کا نور, اے ہدایت, اے علم, اے رحمت, تو بھی تو مظلوم ہے کیونکہ تجھ میں آیات مکمل کے ساتھ آیات متشابہات بھی اور آیات متشابہات کے ساتھ حروف مقطعات بھی ہیں. ذرا بتائیں قبلہ کیا مطلب ہے؟ ہاں میم سین عین قاف قاف ہا یا عین صاد نون صاد. بھائی مطلب تو بتائیں. لوہے پرانی گھر میں لگانا اور ہے, دکان میں لگانا اور ہے. ارے چلے اتنا تو سمجھ میں آیا کہ یہ چاہے جو بھی ہے اس سے برکت بڑی ہوتی ہے. تو جب خالی لفظ میں اتنی برکت ہے, اگر لفظوں کو بتانے والا مل جائے تو کتنی برکتیں مل جائے. اب جب بھی جملہ سنیے, جب بھی زندگی میں کوئی پریشانی آئے اور آپ ان حروف مقطعات کا ذکر کریں تو ساتھ میں ان پر ضرور ظلم کر ان پر ضرور
لعنت کریں جنہوں نے سارے انسانوں پر یہ ظلم کیا کہ انہیں علم کی سب سے بڑی یونیورسٹی آل محمد سے محروم کر دیا. اس کی مثال ہے یہ تفسیر امام حسن عسکری. امام نے اپنے صحابی ابو یعقوب یوسف ابن محمد اور ابو الحسن علی ابن محمد 6 سے 7 سال تک دونوں کو بٹھا کر لکھائے, خود املا کروایا, خود ڈکٹیٹ کروایا, اور کیا ظلم ہوا, تاریخ کی نظر ہو گئی, دریائے دجلہ کی نظر ہو گئی. اللہ اکبر. بچی کچی تفسیر ہمارے پاس ہے جس میں اس میں بھی کچھ لوگ اختلاف کرتے ہیں. یہ تفسیر ہے امام کی, یہ تفسیر خدا کی قسم اس کو آپ پڑھیں, اردو میں بھی اویلیبل ہے, انگلش میں بھی. ایسی روح افزا یہ تفسیر ہے کہ آپ سارے شربت بھول جائیں گے. ایسی روح افزا ہے یہ خدا کی قسم. اس تفسیر میں سے بس ایک واقعہ بیان کرتا ہوں, لیکن اس سے پہلے ایک اور بات. بسم اللہ. قرآن پر لوگ اتنا اکڑ رہے ہیں, قرآن خود بار بار کہہ رہا ہے حروف مقطعات کے ذریعے, آیات متشابہات کے ذریعے, کہ میں اعلان کر رہا ہوں کہ میں تبیان ہوں. تمہیں سمجھ میں نہیں آتا کہ واضح کرنے والا کون ہے, اسے تلاش کرو. بس جھوم جھوم کر پڑھنے سے تو کچھ نہیں ہوتا نا, ہے نا, جھوم جھوم کر رٹ لینے سے کچھ نہیں ہوتا. بے شک قرآن کو حفظ کرنا بڑا ثواب ہے, لیکن اگر کچھ اس کے معنی ہی سمجھ میں نہ آئے تو ثواب کیا. اگر اس کو حفظ کرنے کے بعد بھی آدمی صراط مستقیم کو چھوڑ دے اور یہ کہے کہ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ علی حق پر ہے کہ فلاں حق پر ہے, تو ایسے حافظوں کا فائدہ کیا. سارے حافظ گونگے ہو گئے جب ابو اسحاق الکندی نے 11ویں امام کے زمانے میں ایک کتاب لکھی قرآن کے خلاف, التناقض بالقرآن, کانٹرڈکشن بالقرآن, کہ قرآن میں ایک جگہ اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم مارتے ہیں, ایک جگہ کہہ رہا ہے فرشتہ مارتا, ایک جگہ کہتے ہیں فرشتے مارتے. قرآن میں مختلف جگہوں پہ مختلف باتیں ہیں, اس میں باتوں میں تضاد بھی ہے. ایک جگہ کہہ رہا ہے کوئی شفاعت نہیں کر سکتا, ایک جگہ کہہ رہا ہے جس کو اجازت ملے گی وہ شفاعت کر سکتا ہے. کہیں کہتا ہے سوائے اللہ کے کسی کے پاس علم غیب نہیں, کہیں کہتا ہے جسے چن لیا اس کے پاس ہے, اس کی سمجھ میں نہیں آیا اس نے ساری آیتیں جمع کر لی اور جمع کرنے کے بعد 1000 صفحے تیار کر لیے. اس کا ایک شاگرد تھا جو مولا کا چاہنے والا تھا, تقیے میں تھا, امام کی خدمت میں آیا پریشان پریشان, اے مولا بڑا غضب ہو گیا, کہا کیا ہو گیا, کہا میرے استاد نے کتاب لکھی ہے اور وہ کتاب زلزلہ لے آئے گی, لوگ قرآن کو چھوڑ دیں گے. مولا مسکرائے, کہا ہمارے ہوتے ہوئے کچھ نہیں ہوا, کچھ نہیں ہوا, گھبراؤ نہیں, صرف اس سے جا کے ایک سوال کرو. کہا مولا کیا سوال کروں, کہا اس سے یہ پوچھو کہ یہ قرآن کسی کا کلام ہے نا, اگر صاحب کلام تیرے پاس آ جائے اور وہ کہے کہ تو عرب ہے ضرور, لیکن عربی میں ایک لفظ کے کئی معنی ہوتے ہیں اور عربی کے جملوں کی جو ترتیب ہوتی ہے لفظوں کے ذریعے, اس میں اسی کا تو فائدہ اٹھاتے ہیں بعض لوگ. من کنت مولا فاعذرنی, مولا دوست ہے, اسی لیے رسول نے پہلے کہا اللہ ہو مولایا, اللہ میرا مولا ہے, وانا مولا المومنین, اور میں مومنین کا مولا. پھر فرمایا من کنت مولا ہو فاعذرنی مولا, جو اپنے کو رسول کا غلام سمجھتا ہے وہی اپنے کو علی کا غلام سمجھے گا. یہ ہے خدا کی قسم. تو امام نے کہا کہ صاحب کلام اگر آئے اسے پوچھنا, اور وہ بتائے کہ اس کے معنی وہ نہیں ہے جو تم نے مراد دیے, میرے معنی یہ ہیں, کیا اس کا امکان ہے, is there a possibility. ایک مرتبہ وہ کہہ رہا تھا مولا بس یہی سوال, آپ نے کہہ دیا تو یقیناً اسے ایک سوال سے کام ہو جائے. دیکھیں نقطہ جو پائے بسم اللہ کے نقطے کو مانتے ہیں وہ اس نقطے کو سمجھیں گے. یہ گیا اور اس کے استاد نے کہا سارے سوال جمع کرو اور ابھی ہمیں اسے چھپوانا ہے, شائع کرنا ہے. کہا اچھا بس ایک سوال تھا. کیا سوال تھا؟ کہ سوال یہ ہے کہ صاحب کلام اگر آپ کے پاس آئے اور کہے کہ تو نے جو مارا مراد دیے وہ غلط ہے, مانا یہ ہے, تو کیا کریں, ایسا ممکن ہے؟ اس نے کہا کیا,
फिर से सवाल दोहराओ का अगर साहिबे कलाम आए और आने के बाद कहे कि इसके माना ये नहीं है जो तूने लिए तो का फिर से सवाल दोहराओ का दो बार तो कह चुका हूं ऐसा कौन सा सवाल है जो समझ में नहीं आ रहा कहा नहीं तो समझा नहीं जो किताब मैंने इतने सालों में लिखी तेरा एक सवाल इतना वजनी है तो उसके बोझ तले दब गई मेरी किताब ये तेरा सवाल नहीं हो सकता फिर से दोहरा उसने कहा क्या साहेब कलाम तेरे पास आए और कहे इसके कुछ और माना है तो यह मुमकिन है कहा हाँ मुमकिन है और उसने अपनी सारी किताब रद्द कर दी खुद रद्द कर दी जिस इमाम के एक सवाल में इतना वजन है जब वो सवाल के जवाब देगा तो वो कितने वजनी हो अल्लाह अकबर आप क्या सुन रहे कहा बैठे हैं आप चश्मे अस्करी में बैठे हैं चंद मिनट आपके हॉर्नों में वाकया सुनते जाएंगे इसी तफसीर इमाम हसन अस्करी में कि आप खुशकिस्मत हैं कि आप अली अली कर रहे हैं आप मौला हसन अस्करी का जिक्र कर रहे हैं सज्जाद साहब ने क्या खूबसूरत ताजा कलाम सुनाया सुभान अल्लाह क्या कहेंगे आप तमाम मोमिनीन बहुत खुशकिस्मत हैं क्योंकि अल्लाह ने इस नबए अजीम के लिए ये सबसे बड़ी खबर ये है विलायत ये खबर नहीं है तो कोई खबर नहीं ये खबर नहीं है तो कोई खबर नहीं छोड़ दीजिए खबर देने वाला भी नहीं है अल्लाहु अकबर ये अल्लाह ने कहा तो इमाम ने एक वाकया बयान किया एक चरवाहे का बड़ा अजीब वाकया सरकार तशरीफ फरमा है मदीना की मस्जिद में अस्हाब कसीर तादाद में मौजूद है एक आदमी हाँपता कांपता चला है सरकार ने कहा ये जो आदमी आ रहा है इसका वाकया बड़ा अजीब है बहुत गौर से सुनिए बिस्मिल्लाह बड़ा अजीब वाकया इसका वो शख्स आया घबराया हुआ कहा क्या बात है तू घबराया हुआ क्यों है कहा सरकार अजीब वाकया दस बोसी करने के बाद कदम बोसी के बाद उसने एक मरतबा बयान किया बड़ा अजीब वाकया मैं इसलिए अब तक उसको कबूल नहीं कर पाया इसलिए लरज रहा कहा क्या हुआ का मैं चरवाहा हूं अपनी बकरियों के साथ दूसरों की भी भेड़ बकरियां चराता हूं यही मेरा काम है और फिर उनकी बकरियां पहुंचा देता हूं भेड़े पहुंचा देता हूं मुझे उजरत मिल जाती है आज जब मैं सुबह निकला तो बहुत सारी भेड़ बकरियां मेरे पास थी इतने भेड़िया आया और उसने बाई तरफ से बच्चे को उठा लिया मैंने गोफन से उसे मारा घोले समझते हैं घोले वाई शेप शेक होती है रबर होता है वैसी एक चीज गोफन होती है जो पहले होती थी जनाबे दाऊद के वाक्य में आपने सुना होगा कपड़े में पत्थर डाल के फेंका जाता है निशाने पर तो ये चरवाहे उससे बड़े उस्ताद होते हैं क्योंकि इनको भेड़ियों से बचाना होता है जंगली जानवरों से कहा मैंने मारा भाग गया फिर पीछे से आया मैंने फिर मारा भाग गया फिर आगे से आया फिर मारा भाग गया फिर दाएं से आया फिर मारा फिर भाग गया अब की बार वो आया तो अपनी मादा के साथ आया और आने के बाद उसने किसी बच्चे को ऊपर हमला नहीं किया बल्कि बैठ गया जमीन पर और मुझसे कहने लगा ए चरवाहे तू मेरे रिस्क से मुझे क्यों रोकता है कहा मैंने जैसे ही अरबी उससे सुनी मैं घबरा के गौर से अपने कानों में मैंने उंगलियां दी क्या बात है ये सही सुन रहा हूं मैं ये भेड़िया बोल रहा है कहा ये तू बोल रहा है कहा मैं बोल रहा हूं मेरे रिश्ते मुझे क्यों रोक रहा है एक बकरी का बच्चा मैं ले जाऊंगा तो तेरा क्या नुकसान होगा क्या असल में इसमें अमानतें हैं और अमानत में खयानत मुझे बर्दाश्त नहीं अच्छा सुन तुझे मेरे बोलने पे बड़ा ताज्जुब हो रहा है कहा हाँ भाई जिंदगी में पहली बार मैं भेड़ियों को बोलता हुआ देख रहा हूं कैसी अजीब बात है क्या तुझे इससे ज्यादा अजीब बात ना बताऊं तो बता क्या इससे ज्यादा अजीब बात यह है कि अल्लाह ने अपनी हर किताब में मोहम्मद का जिक्र किया लेकिन जब मोहम्मद बशरी पैकर में आ गया तो यहूदियों ने उसका इनकार कर दिया मुनाफिक बस में बैठकर कहते हैं कि आप रसूल हैं मगर फिर से मानते नहीं ये अजीब बात है का तुझे कैसे पता का मुझे अल्लाह ने बताया अल्लाह अकबर जिस अल्लाह ने मुझे कुव्वत गोयाई थी
اسی نے مجھے بتایا, اسی نے مجھے بتایا. کہا اور عجیب بات بتاؤں؟ کہا اور بتا. کہا ان کے ساتھ ان کا ایک وصی بھی ہے. جب یہ شک کرنے والے انہیں اذیت دیتے ہیں تو وہ تسلی کے لیے چلا آتا ہے. جب جو ایک کافر کو, ایک مشرک کو, یہودی حملہ کرتا ہے تو یہ حفاظت کے لیے آ جاتا ہے. لیکن اس کے معجزات کو دیکھ کر بھی لوگ اس پہ ایمان نہیں لاتے. یہ اس سے عجیب بات ہے. کہا بس میں نے یہ سنا تو میں تعجب کرنے لگا. میں نے کہا وہ کہاں ہے؟ ایک باواز بلند سلوار کو عنایت فرمایا. بس دو منٹ کی زحمت آپ کو اور ہے, اس کا نتیجہ سنیے. اللہ اکبر. کہاں ہے؟ کہا جا مدینے. کہا میرے ساتھ تو یہ بھیڑ بکریاں ہیں. کہا میں ان کی حفاظت کروں, میں چلا جا. کہا تو تو بھیڑیا ہے, تو کیسے حفاظت کرے گا؟ کہا جس اللہ نے مجھے قوت گویائی دی ہے وہی اللہ تیرے محمد اور علی پر ایمان لانے کے لیے میری فطرت کو بدل دے گا. جو جانور کی فطرت کو بدل دے اسے ولایت محمد و علی کہتے ہیں. جشن آپ نے جس بیداری کے ساتھ سنا, خداوند عالم اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور جتنے بھی یہاں حاضرین ہیں, یہاں کے جو ریزیڈنٹ عالم ہیں, خدا ان کو بھی محمد اور آل محمد کے, اور خاص طور سے مولا حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کے خادموں میں شمار فرمائے, اور ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. جو مومنین یہاں تشریف فرما ہیں ان کے ایمان میں اضافہ فرمائے, اور انہیں آل محمد کے چاہنے والوں میں شمار فرمائے. جو بیمار ہیں انہیں شفاء کلی عطا فرمائے. جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرمائے. خاص طور سے اس جشن کا جن کمیٹی والوں نے اہتمام کیا ہے, بار الہ ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. اور خاص طور سے نظر کا اہتمام جنہوں نے کیا ہے, اور مجھے یہاں جنہوں نے بلایا ہے, حکم دیا ہے, میں ان کا شکر گزار بھی ہوں. من لم یشکر المخلوق لم یشکر الخالق. اور آپ سب کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے بڑے صبر اور تحمل سے میرے ٹوٹے پھوٹے الفاظ کو سنا اور قبول کیا. لیکن میری ایک عادت ہے, اگر آپ کا مزاج اسے قبول کرے تو میں وہ کام کروں, اور نہیں تو پھر یہیں پر دعا کے ساتھ جشن کو ختم کر دوں. وہ یہ کہ مولا نے ایک حدیث کی وجہ سے مجھے بھی توفیق دی ہے کہ میں بھی کچھ ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں مصرے کہہ لیتا ہوں, بلکہ وہ عطا فرما دیتے ہیں. اگر آپ اجازت دیں تو میں کہوں, اور وہ حدیث یہ ہے, من قال فینا بیت الودیا لہ بیت فی الجنہ. جو ہمارے لیے ایک بیت یعنی دو مصرے کہتا ہے, اللہ فوراً اس کے لیے جنت میں ایک قصر بناتا ہے, ایک گھر بناتا ہے. اللہ اکبر. تو آپ اگر خوش رہے نہیں ہیں, شعرا کے اشعار یاد کریں, بچوں کو یاد کروائیں. خاص طور سے حکم ہے حدیث میں کہ دیوان ابو طالب کے اشعار اپنے بچوں کو یاد کرواؤ. انشاءاللہ ہم کوشش کریں وہ کریں. اور آپ اگر بہت خوش ہیں, مسرور ہیں آج کی اس عظیم محفل میں, جو کہ یقیناً آپ خوش ہیں کیونکہ سرکار کا جشن ہے, تو آپ اتنی بلند آواز عنایت فرمائیں کہ سامرہ تک پہنچ جائے. کہ ہم سب ایک سخت ترین دور میں رہ رہے ہیں جو غیبت امام زمانہ کا دور ہے. تو اس غیبت کے دور میں آج کے جشن میں جو سب سے بڑی دعا ہے وہ ان کے ظہور کی دعا ہے. تو ان کے ظہور کے لیے اتنی بلند سلوات عنایت فرمائیں کہ عرش تک پہنچے, اور اللہ انشاءاللہ ان کے ظہور کو معین فرمائے. سرکار امام حسن عسکری کے لیے ایک سلوات عنایت فرمائیں. اخلاق ایسا جیسے خدا کے نبی کی ذات, اخلاق ایسا جیسے خدا کے نبی کی ذات. اے
شجاع جیسے کہ مولا رضا اخلاق ایسا جیسے خدا کے نبی کی ذات ایسا شجاع جیسے کہ مولا رضا لشکر میں قید رکھ کے بھی ظالم کو ڈر یہ ہے لشکر میں قید رکھ کے بھی ظالم کو ڈر یہ ہے بھاری ہے لشکروں پہ حسن عسکری بھاری ہے لشکروں پہ حسن عسکری کی ذات اور مولانا نے جو تفسیر لکھی ہے آپ تمام حضرات کی نظر وہ چاہنے سے بھی کر رہا ہوں اور پھر اس کے بعد میری گزارش ہے کہ دعائے فرج ہم ان کے پڑھیں گے یقیناً آپ اس وقت متمنی ہیں نظر کے یہ روح کی نظر ہے مولانا نے جو تفسیر لکھی وہ آپ کے سامنے میں نے پیش کی اب قرآن کیا کہہ رہا ہے اس کے بارے میں کلام پاک ہوں شہرت جلی نے بخشی ہے کلام پاک ہوں شہرت جلی نے بخشی ہے اور جو مل رہی ہے وہ عزت ولی نے بخشی ہے جو مل رہی ہے وہ عزت ولی نے بخشی ہے جہاں سے کہتا ہے قرآن میں تو گونگا تھا جہاں سے کہتا ہے قرآن میں تو گونگا تھا مجھے زبان حسن عسکری کو اپنا گواہ بنا کر دونوں ہاتھ اٹھا کر یہ نعرہ لگائے نعرہ حیدری حیدری آئیے سرکار کے بیٹے کے ظہور کے لیے مل کر دعا کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک حجت ابن الحسن العسکری صلواتک علیہ وعلی محمد صلی اللہ علیہ وسلم